إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره والله متم نوره ولو كره الكافرون عشر محرم ابھی تازہ تازہ گزرا ہے سال کا یہ آغاز ہے لیکن اس وقت امت مسلمہ ایک انتہائی تکلیف مصیبت اور غم سے دوچار ہوتی ہے اس سال کا یہ آغاز حرمت والے مہینے کے یہ ابتدائی 10 دن شرکیات کفریات بدعات خرافات رسومات کی نظر ہو جاتے ہیں اس سے بدترین سال کا آغاز کوئی نہیں ہو سکتا حالانکہ سال کا آغاز واقعہ ہجرت سے ہوتا ہے اس لیے اس کو ہجری سال کہتے ہیں وہ ہجرت جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی دینی حمیت دینی غیرت دین کے لیے مر مٹنے سے تعبیر ہے وہ ہجرت جس سے ایک اسلامی مملکت کی بنیاد رکھی گئی اور دین کی دعوت خوب پھیلی جس کے نتیجے میں
کفر کے خلاف جہادی مار کے برپا ہوئے اور دعوت و تبلیغ کا ایک نئے سرے سے آغاز ہوا، اور پھر دعوت و جہاد کے ان سلسلوں سے جزیرۃ العرب پر اسلام غالب آیا۔ انہی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم مجمعین کو خوب اور خوب ان 10 دنوں میں مطعون کیا جاتا ہے۔ جس ہجرت کے نتیجے میں دین کی دعوت پھیلی، دین عام ہوا، دین غالب آیا، اور ایک صحیح معنوں میں اسلامی معاشرہ معرض وجود میں آیا، اسلامی تعلیمات نافذ ہوئیں، ان پر عمل ہوا، ان 10 دنوں میں بالخصوص اسلام کے اس خوبصورت چہرے کو مسخ کر دیا جاتا ہے، اسلام کی تعلیمات کو بگاڑ دیا جاتا ہے، اسلام کو تبدیل کر کے رکھ دیا جاتا ہے۔ پہلے باتیں صرف معتمد ذرائع سے سننے تک محدود تھیں، روافض کی بعض کتب کی دستیابی کی صورت میں مطالعے سے معلوم ہوتی تھیں، یا بعض آڈیو کیسٹ کے ذریعے ان کی بکواسات، خرافات کچھ نہ کچھ سننے کو مل جاتی تھی۔ لیکن جب سے یہ سوشل میڈیا کا زمانہ آیا ہے، اب تو یہ ساری کفریات، شرکیات، خرافات، رسومات، بکواسات، بدعات ہر آدمی دیکھ رہا ہے، جان رہا ہے، سن رہا ہے اس کے مشاہدے میں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ آئے سال دین کے خلاف اس سازش اور دین کے بگاڑ کی اس سازش کو دیکھ کر دل بڑا ہی غمگین ہوتا ہے، افسردہ ہوتا ہے۔ آج بھی دل بڑا دکھی ہے، سمجھ نہیں آ رہی میں کہاں سے بات شروع کروں، ان روافض کے کس کس شرک، کفر، بدعت، فسق، فجور، ضلالت کا تذکرہ کروں، کس پہلو کو اجاگر کروں، انہیں سمجھاؤں کہ تم کس راہ پہ چل پڑے ہو۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اور آل رسول کا نام لیتے ہو، محمد اور آل رسول کے دین کو تم نے بگاڑ کے رکھ دیے۔ اپنی قوم کو سمجھاؤں، سنی حضرات، اہل حدیث حضرات کو، نام نہاد سنیوں کو، وہ نام نہاد سنی جو سنی کہلانے کے باوجود اس وقت ان 10 دنوں میں اپنی بدعات اور خرافات اور صحابہ پر تبرہ کے ذریعے ان روافض کے ہم نوا نظر آتے ہیں، یا پھر ان مسلمانوں کو جو بیچارے ان 10 دنوں میں خوب اور پورا سال بالعموم
یہ شرک یہ کفر یہ بدعات دیکھتے ہیں سنتے ہیں, اور محبت آل رسول اور غم اہل بیت کے نام پر گمراہ ہوتے ہیں, بدکتے ہیں, بھٹکتے ہیں. اور ان روافض کے بارے میں نرم گوشہ رکھتے ہیں, یہ محبان آل رسول ہیں, محبان اہل بیت ہیں, ان کو یہ سرٹیفکیٹ دیتے ہیں, ان کو یہ تمغہ دیتے ہیں. یا پھر حکومت پر رونا رون, ایک اسلام پر نام لیوا مملکت اپنے آپ کو مسلمان حکمران کہنانے والے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر حاصل ہونے والی یہ مملکت, اس میں کھلے عام صحابہ پر تبرہ ہو رہا ہے, کھلے عام شرک ہو رہا ہے, اور کھلے عام دین کو بگاڑا جا رہا ہے, دین کو تبدیل کیا جا رہا ہے, اور حکومتی پوری سرپرستی ان کو حاصل ہے. کچھ سمجھ نہیں آ رہا. واقعہ کربلا, حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی المناک شہادت یہ برحق ہے. ان سے قبل علی رضی اللہ عنہ کی شہادت بھی برحق, ان سے پہلے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی انتہائی دردناک المناک غمناک شہادت بھی برحق, ان سے پہلے عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت بھی برحق, ان سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دکھ اور غم بھی برحق, ان سے پہلے 70 قراء کی انتہائی دردناک شہادت, احد میں 70 عظیم و شان صحابہ کی شہادت بھی برحق, ان سے پہلے امیر حمزہ جنہیں اللہ کے رسول نے سید الشہداء کہا ان کی شہادت بھی برحق ہے. ان شہادتوں کا انکار نہیں, ان شہادتوں کا جب بھی ذکر ہوتا ہے دل دکھ سے غم سے افسوس سے بھر جاتا ہے, لیکن شہادت حسین کے نام پر جو کفر شرک بدعات رسومات کا رواج گرم ہے, الامان الحفیظ. اور شہادت حسین کے نام پر جو غلو آمیزی اور جو پروپیگنڈا صحابہ کے خلاف کیا جاتا ہے, الامان الحفیظ. اور شہادت حسین واقعہ کربلا کی آڑ میں روافض کھل کے اپنی کفریات اور شرکیات اور زلالتوں کو بیان کرتے ہیں, دنیا کے سامنے پیش کرتے ہیں. ویسے حکومت کہنے کو کہتی ہے کہ لاؤڈ اسپیکر پر پابندی کا قانون لاگو ہے. میں پوچھتا ہوں, محرم کے دنوں میں سبیلوں کی آڑ میں جو کان پھاڑنے والی آوازیں بلند ہوتی ہیں, ڈیک کے ذریعے بلند و بالا آوازیں, وہاں مرثیے نوا خانی اور ان اشعار میں, ان دوہڑوں میں جو کفر اور شرکیات اور اصحاب رسول پر تبرہ ہے, اس کا کہاں سے جواز ہے؟ یہ حکومتوں کی کھلی منافقتیں. ادھر کہتے ہیں امن و امان کا مسئلہ ہے,
اور ادھر کھلے عام ان شرکیات اور کفریات کی اجازت ہے اور ایک گروہ کو کھلی چھٹی دے دی جاتی ہے اور وہ روڈوں اور چوراہوں پر عام مسلمانوں کی دل آزاری کرتے ہیں. یہ پھر کہاں سے ہو گیا مسئلہ امن و امان کا؟ یہ تو امن و امان کا مسئلہ پیدا کرنے کی سازش روافض کی طرف سے اور کھلی چھٹی حکومت کی طرف سے. بہت افسوسناک یہ صورتحال. شہادت حسین برحق ہے، لیکن پہلی بات یہ ہے کہ یہ پروپیگنڈا غلط ہے، باطل ہے، جھوٹ ہے، سری. یہ کوئی اسلام اور کفر کا مارکا تھا. یہ باہم ایک سیاسی چپکلش تھی جو پہلے علی اور معاویہ رضی اللہ عنہ میں تھی اور ان کے بعد ان دونوں کے بیٹوں میں آ گئی. حسین رضی اللہ عنہ اپنے آپ کو یزید سے زیادہ خلافت اور بادشاہت کا حق دار سمجھتے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ یہ معاملہ امت مسلمہ پر چھوڑ دیا جائے، وہ جسے چاہیں حاکم بنائیں. معاویہ رضی اللہ عنہ کا اپنے بیٹے کو ولی عہد مقرر کرنا درست نہیں، اتنی سی بات. پھر کوفیوں نے جہاں روافض کی بھرمار تھی علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں، جن ظالموں نے پہلے عبداللہ بن صبا یہودی کی کارستانی اور سازشوں کی وجہ سے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف فساد برپا کیا، ان پر طرح طرح کے الزامات لگائے، اقربا پروری کے نعوذ باللہ، ان کے جتنے عمال تھے ان میں صرف دو یا تین ہوں گے جو ان کے رشتہ دار تھے یا پھر مال غنیمت میں اسراف اور فضول خرچی کا الزام لگایا. اور یوں گلی گلی، کریا کریا، شہر شہر ایک فساد برپا کیا عبداللہ بن سبا نے، جو یہودی تھا اور ان کی ہم نوائی کی ایرانی منافقوں نے، جنہوں نے اسلام کا لبادہ اوڑا ہوا تھا اور مختلف علاقوں میں چھپ گئے تھے، ان کو موقع مل گیا، انہوں نے ہاں میں ہاں ملائی. اس یہودی اور ایرانی سازش سے لوگوں کو خراب کیا گیا، اشتعال دلایا گیا، خراب کیا گیا، فساد برپا کیا گیا. لوگ بھی بڑے عجیب ہوتے ہیں. انہیں عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا خلیفہ رسول ہونا نظر نہیں آیا کہ اللہ کے رسول نے خلیفہ راشد کہا تھا، اور اس خلیفہ راشد میں چار صحابہ آتے ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان و علی، سنت الخلفاء الراشدین. فرماتا 30 سال خلافت کے ہیں کہ میرے خلیفہ ہوں گے، یہ نظر نہیں آیا. امت کے تیسرے نمبر پر افضل ترین انسان تھے، وہ نظر نہیں آیا. سب سے زیادہ جنت کی بشارتیں ان کو ملی، یہ نظر نہیں آیا. رسول اللہ کے دوہرے داماد تھے، یہ نظر نہیں آیا. اسلام کے لیے ان کی مالی قربانیاں جو سب سے بڑھ کر تھیں، یہ نظر نہیں آیا. ان یہودیوں اور ایرانیوں کے شوشے نظر آ گئے، ان کا فساد نظر آ گیا جس کی ان کو کوئی حقیقت معلوم نہیں تھی. سچ کہا کسی نے، عوام کل انعام. عوام کی اکثریت چوپاؤں کی طرح ہوتی ہے، جس طرف ہانک دو ہانک دیے جاتے. عوام مسلمانوں کی اسی جہالت اور نالائکی اور فتنے اور فساد کی آواز پر لبیک کہنے کی وجہ سے ان یہودیوں اور ایرانیوں کو اپنی سازش کو کامیاب کرنے کا موقع ملا.
اور آخر کار عثمان رضی اللہ تعالی عنہ 40 دن کے شدید ترین سخت ترین محاصرے کے بعد آخر کار شہید کر دیے گئے. وہیں سے مسلمانوں میں فتنہ فساد کا آغاز ہوا. یہی ظالم اور سارے فسادی پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گروہ میں شامل ہو گئے. پھر آل رسول کے بارے میں غلو آمیزی، صحابہ کے بارے میں جھوٹے الزامات اور اتہامات، جب انہوں نے دیکھا کہ نالائق مسلمان عثمان کے خلاف پروپیگنڈے کو انہوں نے قبول کر لیے رضی اللہ عنہ، تو یہ آگے بڑھے. پھر ابو بکر و عمر پر نعوذ باللہ علی سے خلافت چھیننے کا پروپیگنڈا کیا. پھر عمر پر مزید آل رسول پر ظلم کا پروپیگنڈا کیا. اور پھر اس طرح ان کو فاسق اور فاجر اور ظالم، اور پھر ابو بکر صدیق پر باغ فدق غصب کرنے کا الزام لگایا اور یوں ایک شورش برپا کر دی. اور یوں شیعت کی عبداللہ بن سبا نے بنیاد رکھی، بیج ڈالا، اور ایرانیوں نے اس کو قبولیت بخشی، اور عام مسلمان وہ آل رسول کی محبت میں غلو کا شکار ہو گئے. اور پھر یوں چلتے چلتے بعد میں آ کر یہ سارا غلو شرکیات کفریات شروع ہوئے. تو انہیں کوفہ کے رہنے والوں نے، جن کو روافض اور شیعہ کہہ سکتے ہیں، جو فسادی تھے، ان کو پھر فساد برپا کرنے کا موقع ملا. حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی صلح کی کوشش سے، ان کی قربانی سے مسلمانوں میں اتحاد، اتفاق، اجتماعیت پیدا ہو گئی. اور تقریباً 20 سال کا عرصہ امن و سلامتی کے ساتھ رہا. علی رضی اللہ عنہ نے ابو بکر کی بیعت کی، عمر کی بیعت کی، عثمان کی بیعت کی، حسن و حسین نے ابو بکر کی بیعت کی، عمر کی بیعت کی، عثمان کی بیعت کی. پھر اختلاف ہوا، علی رضی اللہ عنہ اور معاویہ کے بیچ میں، لیکن یہ اختلاف بھی کوئی اسلام اور کفر کا نہیں تھا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، انہم لا یستزیدوننا فی الایمان و ایمان بالرسول ولا نستزیدہم الامر واحد قتل عثمان و نحن عنہ برا. علی رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، نہ ہم اپنے آپ کو معاویہ اور اس کی فوج میں جو لوگ ہیں ان سے بڑھ کر مومن سمجھتے ہیں اللہ اور رسول پر ایمان لانے میں، اور نہ ہی معاویہ اور اس کی فوج میں جو لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو ہم سے زیادہ مومن سمجھتے ہیں اللہ رسول پر ایمان لانے میں. بس ایک بات ہے جس میں اختلاف ہے، اور وہ مسئلہ ہے قتل عثمان کا، اور ہم قتل عثمان سے بری ہیں. بس ان کا مطالبہ ہے کہ قاتلین عثمان سے فوراً انتقام لیا جائے، اور ہم کہتے ہیں لیں گے لیکن اس میں وقت لگے گا. بس یہ اختلاف کی وجہ ہے. بلکہ محبت اور پیار اس اختلاف کے باوجود اس قدر تھی کہ لڑائی ہو گئی انہی منافقین کی سازشوں سے، انہی بلوائیوں اور فتنہ انگیز لوگوں کی سازشوں سے صلح کی ساری کوششیں ناکام ہوتی رہیں. صلح اپنی تکمیل کے قریب ہوتی پھر یہ لوگ فتنہ پھیلا دیتے، پھر یہ لوگ رات کی تاریکی میں دوسرے فریق پہ حملہ کر دیتے، صلح نہیں ہونے دی.
اور پھر جب جنگ رکی تو علی رضی اللہ عنہ نے معاویہ رضی اللہ عنہ کی فوج کے سپاہیوں کی جو ان کی فوج تک پہنچ گئے تھے لڑائی کرتے کرتے اور پھر وہ قتل ہو گئے, اپنے فوجیوں اور ساتھیوں کے جنازے کے ساتھ ان کے بھی جنازے پڑھے, اور جہاں اپنے ساتھیوں اور فوجیوں کو شہید دفن کیا وہیں ان کو بھی دفن کیا. پھر صلح کی حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئی پوری ہو گئی, میرا یہ بیٹا حسن سردار ہے, اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے مسلمانوں کی دو بڑی جماعتوں میں صلح کرائے گا. مسلمانوں کی دو بڑی جماعتیں حسن نے جن سے صلح کی, صلح حسن و معاویہ. اس صلح کے نتیجے میں تقریباً دس سال تک حسن زندہ رہے, صلح پر قائم رہے, اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے وظائف لیتے رہے, مراعات لیتے رہے اور پرسکون زندگی گزاری. اور مزید دس سال حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہے, وہ وظائف لیتے رہے, مراعات لیتے رہے, امن سکون کے ساتھ قائم رہے. اس دوران یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں علی رضی اللہ عنہ پر تبرہ کیا جاتا تھا, ممبروں پر کھلے عام نعوذ باللہ ان پر لان تان ہوتی تھی. اگر یہ تبرہ اور کھلے عام علی رضی اللہ عنہ اور اہل بیت پر لان تان ہوتی تھی تو پھر حسن کہاں تھے, دس سال تک وہ بیت میں رہے. حسین کہاں تھے, بیس سال تک وہ بیت میں رہے. پھر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی کے آخری دنوں میں اس امن کو مستقبل میں قائم رکھنے کے لیے, فتوحات کے سلسلے کو مستقبل میں قائم رکھنے کے لیے بہت فتوحات ہوئی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. مراکش, افریقہ اور پتہ نہیں کہاں کہاں تک اسلامی فتوحات پہنچ گئیں. تو ان فتوحات کے سلسلے کو قائم رکھنے کے لیے انہوں نے اپنے بیٹے کو صحابہ اور دیگر جو محدثین تھے ان کے مشورے سے ولی عہد مقرر کیا. جو لوگ اس وقت موجود تھے حالات کے پیش نظر سب نے اس ولی عہدی کو قبول کیا, اور یزید اور معاویہ رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد یزید جب تخت نشین ہوا تو جو لوگ ان کی ولی عہدی کو قبول کر چکے تھے وہ اس پہ قائم رہے. لیکن حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اس طرح منصب خلافت کے سنبھالنے کو مناسب نہیں جانا, اختلاف کیا. وہ سابقہ چپکلش بھی تھی, یہ انداز بھی نیا تھا. ادھر کوفیوں کو پتہ چلا, ان فتنہ بازوں کو, ان منافقوں کے ٹولے کو, کہ ہماری سازشیں دب گئی تھیں حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی صلح سے اور حسن اور حسین کی معاویہ سے بیعت سے, اب ہمیں موقع مل گیا ہے. چنانچہ انہوں نے خطوط لکھے, آپ ہمارے پاس آ جائیں, ہم آپ کی حفاظت کریں گے, آپ ہم سے جو مطالبہ کریں گے ہم پورا کریں گے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آل رسول سے محبت کرنے والے, ہم علی سے محبت کرنے والے, ہم آپ سے محبت کرنے والے. اور پھر صحابہ ان کو روکتے رہے, تابعین روکتے رہے کہ دیکھیں وہ فسادی لوگ ہیں, بے وفا لوگ ہیں, انہوں نے آپ کے باپ کے ساتھ بھی وفا نہیں کی, حسن کے ساتھ بھی وفا نہیں کی, اس لیے ہمیں فتنے کی بو آ رہی ہے. لیکن حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس فتنے کو نہیں سمجھ سکے. روکنے والوں میں کون تھے؟ مدینہ میں ان کے بھائی محمد بن حنفیہ تھے, علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے. حسن حسین اور ان کی والدہ الگ الگ تھیں, لیکن علی کا بیٹا تھا وہ بھی,
انہوں نے روکا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. پھر جب مکہ میں آئے تو مکہ میں عبداللہ بن عباس جو بنو ہاشم خاندان سے تعلق رکھتے انہوں نے روکا. عبداللہ بن جعفر جو چچا زاد تھے ان کے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, انہوں نے ان کو روکا. دیگر صحابہ عبداللہ بن عمر, ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ, بڑے بڑے کبار تابعین جو مدینہ میں رہتے تھے انہوں نے روکا, لیکن وہ نہیں رکے. ان کی ایک سوچ تھی اس معاملے کو حل کیا جائے کہ یہ خلافت کا طریقہ درست نہیں. پھر ان کو وہاں سے دعوت آ رہی تھی, یہ سوچ رہے تھے میں وہاں جا کے اپنا اگلا اللہ عمل تیار کروں گا, میرے ساتھ کچھ افراد ہوں کچھ لوگ ہوں تاکہ میں ان کے بیچ میں رہ کے اپنا اللہ عمل تیار کروں. پھر اس پورے عرصے میں کہیں انہوں نے کہا نہیں کہا آپ مجھے کیوں روک رہے ہو, نعوذ باللہ, اسلام کو خطرہ ہے, اسلام ڈوب رہا ہے, میں اسلام کو بچانے جا رہا ہوں, کفر آ گیا ہے, میں کفر کے خاتمے کے لیے جا رہا ہوں. کہیں انہوں نے یہ نہیں کہا, کسی موقع پہ نہیں کہا, زندگی کے کسی موڑ پہ نہیں کہا. اگر اسلام اور کفر کا یہ مارکا تھا تو صحابہ پیچھے قتل نہ رہتے, محدثین پیچھے نہ رہتے. وہ صحابہ جنہوں نے اور جن کے آبا نے اسلامی مملکت قائم کی تھی, فتوحات کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دیا تھا, اسلام کو دنیا بھر میں غالب کیا تھا, وہ اتنا جلدی اسلام کو ڈوبتا ہوا نہ دیکھ سکتے. چنانچہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چل پڑے. پہلے اپنے چچا زاد مسلم بن عقیل کو کوفہ کے حالات معلوم کرنے کے لیے اور جو انہوں نے خطوط لکھے اس کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے بھیجا. راستے میں تھے, طویل قصہ ہے مختصر بتا رہا ہوں, وہاں سے اطلاع آئی کہ کوفیوں نے بے وفائی کی, مسلم بن عقیل کا ساتھ چھوڑ دیا اور نئے گورنر عبید اللہ بن زیاد نے مسلم بن عقیل کو قتل کر دیا. حسین رضی اللہ تعالی عنہ سمجھ گئے کہ یہ حالات درست نہیں ہیں, حالات تو بہت بگڑ گئے, میں تو اس حد تک حالات کے بگاڑ کا نہیں سوچ رہا تھا, زیادہ واپس چلنا چاہیے. 72 افراد کا یہ قافلہ, حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہادت کی خبر کے ساتھ حسین رضی اللہ تعالی, مسلم بن عقیل کا خط ملا کوفہ سے جو شہید ہو گئے تھے کہ یہ بے وفا ہیں, بے مروت ہیں, انہوں نے ساتھ چھوڑ دیا ہے اور انہوں نے ہی مجھے قتل کروایا ہے, آپ واپس چلے جائیں, آپ یہاں نہ آئیں. خبر ملی, خط ملا, سب کو جمع کیا, کہا ہمیں واپس جانا چاہیے. مسلم بن عقیل کے بھائی اور بیٹے وہ کھڑے ہو گئے, آڑ بن گئے, رکاوٹ بن گئے, ہمارا چچا ہمارا والد فوت ہو گیا ہے, اب ہم انتقام لیے بغیر نہیں جائیں گے, ہم تو انتقام لے کے رہیں گے, ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی ہاں میں ہاں ملائی, ان کے جذبات کی قدر کی. یہ تاریخی حقائق ہیں. اگر اسلام اور کفر کا مارکا تھا تو حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے صرف مسلم بن عقیل کی وفات کی خبر سن کر واپس پلٹنے کا عزم کیوں کیا؟ پھر چل پڑے. پھر ابھی کوفہ سے تھوڑے فاصلے پر تھے تو کوفی فوج نے عمر بن سعد کی قیادت میں آ کے راستہ روکا اور کہا کہ میں آپ کو کوفہ نہیں جانے دیں گے, انتشار کا خطرہ ہے, آپ کی وجہ سے انتشار پھیلنے کا خطرہ ہے, آپ اس انتشار کی فضا کو ختم کریں, آپ محصور ہیں, آپ گھرے ہوئے ہیں, آپ کو اس انتشار کی فضا کو ختم کرنا ہوگا. چنانچہ جب حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حالات دیکھے جو ان کی سوچ میں بھی نہیں تھے, وہ کوئی انتشار پھیلانے نہیں جا رہے تھے, فتنے فساد کی آگ کو بھڑکانا نہیں جا رہے تھے, اس وقت جو انہوں نے
اہل سنت اور روافض کی کتب میں موجود ہے، تین باتیں رکھیں، ٹھیک ہے ان تین باتوں میں سے کسی ایک کو قبول کر لو، یا مجھے واپس مدینہ جانے دو، یا کسی اسلامی سرحد پہ جانے دو جہاں پر میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہوں گا، یا پھر مجھے یزید کے پاس جانے دو، وہ میرے بارے میں جو فیصلہ کریں گے۔ اب بتاؤ، اگر اسلام اور کفر کا مارکہ اور جنگ تھی، اس کا کیا جواب دو گے؟ یہ حقائق ہیں، یہ حقائق ہیں، لیکن وہ عبید اللہ بن زیاد نے، عمر بن سعد نے تو خوشی کا اظہار کیا، اس سے اچھی کوئی بات ہی نہیں ہے، میں ابھی لکھ کے بھیجتا ہوں گورنر کو، وہ ابھی منظوری دے دیں گے، خوشی خوشی لکھ کے بھیجا۔ عبید اللہ بن زیاد جو گورنر تھا، اس کے پاس جب یہ عمر بن سعد جو فوج کے کمانڈر تھے، ان کا خط پہنچا، تو وہ بھی بڑے خوش ہوئے، وہ بھی پہلے بڑا خوش ہوا کہ اب ہیں اور کیا چاہیے، ہمیں تو یہی روکا گیا کہ یہاں خلفشار اور انتشار کو روکا جائے، وہ تو رک گیا، لیکن اس مجلس میں ایک بد باطن خبیث النفس شمر الجوشن بیٹھا ہوا تھا، اس خبیث اور ملعون نے عبید اللہ بن زیاد کو کہا کہ آپ ایسے نہ چھوڑیں، آپ انہیں پہلے اپنی اطاعت پہ راضی کریں، انہیں مجبور کریں یا آپ کو اپنے آپ کے حوالے کر دیں، پھر آپ انہیں اپنی کسٹڈی میں لے کے پھر آپ اسے یزید کے پاس بھیجیں، ابھی یہ قابو میں آئے ہوئے۔ بس اس کی اس خبیثانہ بات نے عبید اللہ بن زیاد پر برا اثر ڈالا، اور پھر اس نے فوراً حکم بھیجا کہ نہیں، حسین رضی اللہ عنہ کو کہے کہ پہلے وہ ہمیں ہمارے سپرد کرے۔ تو ساتھ میں تھوڑی دیر بعد پیچھے عبید اللہ بن زیاد نے شمر الجوشن کو ہی نیا فوج کا کمانڈر بنا کے بھیجا کہ تم جا کر سختی سے اس معاملے کو کنٹرول کرو، عمر بن سعد ان سے نرمی کر رہے ہیں۔ اور یوں حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے شرط نہیں مانی، اور یہ پیچھے نہیں ہٹے، اور ادھر کوفیوں نے بھی دیکھا کہ شاید صلح نہ ہو جائے، جنہوں نے خط بھیجے تھے، اور پھر یہ ہمارے سارے خطوط یہ حکومت کے ہاتھ نہ لگ جائیں، اور ہمیں باغی سمجھ کے ہمارے خلاف کاروائی نہ کی جائے، کچھ وہ جو وہ فوج جس میں سارے کوفی تھے، کوئی شام سے نہیں آیا تھا فوجی، اور کچھ ان خود کوفیوں عوام نے اس طرح یہ سارا فتنہ برپا کیا اور ساری خرابی پیدا کی، اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا ایک غمناک ثانیہ معرض وجود میں آ گیا۔ اور پھر اس کے بعد اب اس قصے کو بنیاد بنا کر آپ کو پتا ہے کہ کیا گل کھلائے جاتے ہیں، مبالغہ رائی الگ ہے، مبالغہ رائی کیا ہے؟ اللہ اکبر، بھوکا پیاسا مارا گیا، پانی تک نہیں دیا گیا، حالانکہ ایک دو دن کا یہ مارکا تھا، بات تھی۔ اور پھر پروپیگنڈا کیا ہے کہ آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بقیہ افراد بچے تھے، انہیں اونٹوں کی ننگی پیٹھوں پر بٹھا کے کوفہ سے کربلا سے دمشق تک کا سفر کرایا گیا، اور نعوذ باللہ آل رسول کی خواتین کو کنیز بنایا گیا، اور ان کو پورا راستہ کوڑے مارے گئے اور دھکے دیتے اور مارتے اور بھوکا پیاسا ان کو دمشق میں لے جایا گیا۔ یہ سارا جھوٹ اور جھوٹا پروپیگنڈا ہے، بلکہ عزت اور احترام کے ساتھ ان خواتین کو دمشق پہنچایا گیا، اور جب یزید کے پاس یہ لوٹا پوٹا خاندان پہنچا تو یزید نے جو الفاظ کہے، اس نے کہا قبح اللہ ابن مرجانۃ لو کان بینہ وبینکم رحم او قرابۃ ما فعل ھذا بکم، اللہ عبید اللہ بن زیاد کو تباہ و برباد کرے اگر اس کے اور آل رسول تمہارے بیچ میں رشتہ داری اور قرابت ہوتی تو یہ کبھی بھی تمہارے پاس تمہارے ساتھ یہ سلوک نہ کرتا۔ اور پھر کہا تم تو ارضا
عن اهل العراق ان طاعت اهل العراق بدون قتل حسین. میں اہل عراق، عراق اور کفر اور پورے علاقے جہاں سورش برپا تھی ان کی اطاعت کو قبول کر لیتا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات اور شہادت یا قتل کے بغیر. کیا کیا ان ظالموں نے، اور پھر عزت اور احترام کے ساتھ ان کو اپنے علاقے میں رکھا، کہا جب تک یہاں رہو رہو، جب چاہو ہم مدینہ عزت و احترام کے ساتھ بھجوا دیں گے، اور پورے عزت اور احترام کے ساتھ اور پوری حفاظت کے ساتھ مدینہ بھجوا دیا اور وہاں ان کے رہنے سہنے کا پورا انتظام کیا. لیکن یہاں پروپیگنڈا کیا ہے، کچھ اشارے کر دیے، کنیزیں بنایا گیا، بھوکا پیاسا مارا گیا، ننگی پیٹھوں پہ سوار کیا گیا، ان کو راستے بھر کوڑے مارے گئے، بھوکا اور پیاسا لے جایا گیا. اور اس سے بڑا جو پروپیگنڈا ہے وہ کیا ہے، آج ہمارے بعض سنی بھی اس کو اسلام اور کفر کا مارکہ کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ روافض اس اسلام اور کفر کے مارکے کی بات میں کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ حسین اکیلے حق پر تھے، حق کے لیے لڑائی کر رہے تھے، جبکہ یزید اور اس کی فوجیں اور جو باقی سارے مسلمان تھے جس میں ہزاروں صحابہ اور تابعین تھے، وہ سب نعوذ باللہ بے غیرت، بے حمیت، ڈرپوک بنے بیٹھے رہے اور اسلام کو ڈوبتا ہوا دیکھتے رہے، کفر کا غلبہ دیکھتے رہے. یہی یہ کہنا چاہتے ہیں، کیا مانتے ہو اس کو، تسلیم کرتے ہو اس کو؟ جھوٹ اس قدر بولا گیا، پروپیگنڈا اس قدر کیا گیا کہ سارے صحابہ تابعین محدثین اور سارے مسلمانوں کو بے غیرت اور بے حمیت اور ڈرپوک قرار دے دیا گیا. واللہ اگر اسلام اور کفر کا مارکہ ہوتا تو یہ صحابہ، یہ محدثین تابعین جو خود اسلام کے لیے قربانیاں دینے والے تھے، جن کے آبا نے اسلام کے لیے قربانیاں دیں، کبھی بھی یہ پیچھے نہ ہٹتے. اس واقعے کی آڑ میں اب ہوتا کیا ہے، اب ہوتا کیا ہے؟ صحابہ پر تبرو، ایک ویسے پہلے سے، اس واقعے سے پہلے سے ہی صحابہ پر ظلم کا الزام، خلافت چھیننے کا الزام، آل رسول پر ظلم کرنے کا الزام، جو آپ یہ بکواسات سنتے رہتے ہیں، یہ الزام پہلے لگایا. اس واقعہ کربلا کے بعد ان کو نعوذ باللہ ان کو یعنی اسلام دشمن قرار دے دیا. تو صحابہ پر تبرو، تبرا ویسے ہی تبرا کرتے ہیں، لیکن اس عشرہ محرم میں، ان عشرے کی مجالس جن کو بڑی بابرکت مجالس کہا جاتا ہے نعوذ باللہ، جو کفر اور شرک سے بھری ہوئی ہوتی ہیں، جو صحابہ سے تبرہ سے بھری ہوئی ہوتی ہیں، تبرہ سے بھری ہوتی ہے، صحابہ پر رقیق جملے کہتے ہیں، گھٹیا جملے کہتے ہیں، الزامات لگاتے ہیں، جو سارے فتنے اور فساد کا ایک منبع ہے. تو ہمیں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا غم بھی ہے اور برحق سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کو مظلومانہ مارا گیا، وہ کوئی باغی نہیں تھے، کوئی سرکش نہیں تھے، اور آخر میں تو وہ جو انہوں نے ایک اقدام کیا تھا اس سے بھی انہوں نے پیچھے ہٹ گئے، تو پھر ان پر ظلم کیا گیا. یہ ساری چیزیں ہم مانتے ہیں، برحق ہیں، اور وقتاً فوقتاً جب موقع ملتا ہے شہداء کا تذکرہ خیر کیا جا سکتا ہے، لیکن غلو اور پروپیگنڈے کے بغیر، اور پھر ان مجالس کی آڑ میں جو صحابہ پر تبرہ ہے، تبرہ ہے، گالی گلوچ ہے، یہ اصل افسوسناک بات ہے، جو دردناک بات ہے، جو موت مسلمہ کے لیے انتہائی غمناک بات ہے، افسوسناک بات ہے، اور یہی سارے فتنے اور فساد کی بات اور جڑ ہے. ان روافض کا صحابہ پر تبرہ کرنا، گالی گلوچ دینا. اور مسلمانوں اپنا عقیدہ سن لو، جہاں ہمارا یہ عقیدہ ہے ہم صحابہ سے محبت کرتے ہیں، وہاں ہمارا یہ بھی عقیدہ ہے وہ نبغض من یبغضہم وبغیر الخیر یذکرہم، ہم ان سے بغض رکھتے ہیں جو صحابہ سے بغض رکھتے ہیں. مسلمانوں یہ تمہارا عقیدہ ہے، یہ عقیدہ تم بھولتے جا رہے ہو، بلایا جانا جایا جا رہا ہے یہ عقیدہ.
کچھ یہ روافض کوشش کر رہے ہیں شیعہ سنی بھائی بھائی کا نعرہ لگا کے, اور کچھ تمہارے نام نہاد سنی ہیں جن کو کچھ علم نہیں ہے, وہ اس عقیدے کو فراموش کرانے پہ تلے ہوئے ہیں. ان روافض کی مجلسوں میں بیٹھ کے اپنے پروگراموں میں بلا کے ان کو اپنا بھائی کہہ کے, جو ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ جو صحابہ سے بغض رکھتا ہے ہم اس سے بغض رکھتے ہیں, ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے. اٹھائیں کتاب عقیدہ تہاویہ, وہاں مسلمانوں کے عقائد بیان ہیں, وہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو صحابہ سے بغض رکھتا ہے ہمیں ان سے بغض ہے, جہاں ان کی محبت ایمان ہے دین ہے احسان ہے وہاں ان صحابہ کا بغض کفر ہے نفاق ہے اور طغیان ہے. آج تمہیں ان کا یہ کفر نظر نہیں آتا, ان کا یہ نفاق نظر نہیں آتا, اور پھر یہ جو بدعات محرم ہیں یہ دین کو بگاڑنا ہے. اس شہادت کی آڑ میں اظہار غم کے لیے یہ بدعات, یہ ماتم اور اس کی دسیوں شکلیں, یہ تعزیے اور ان کی پوجا, یہ گھوڑوں کے جلوس اور ان کی پوجا, اور پھر یہ خاکیں, یہ ڈرامے. اللہ اکبر, الامان الحفیظ, حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بے ادبی, ان کا خاکہ اور ان کا پتلا, آل رسول کی خواتین کے پتلے, اور پھر ان پر ظلم اور تشدد کی خاکے اور ڈرامے, یہ ان کے ساتھ بے ادبی ہے, گستاخی ہے. اور اب تو اللہ کے رسول کے حسین کے خاکے بنائے جا رہے ہیں, تمہارے پاکستان میں خاکے بنائے جا رہے ہیں, یہ کیا ہے؟ یہ دین کو بگاڑنے کی کوشش اور سازش ہے, ہمیں تکلیف اس سے ہے. بات تھوڑی شروع کی لمبی ہو گئی, وگرنہ میں اس نقطے پہ بات کرنا چاہ رہا تھا. یہ دین کو بگاڑنا ہے, دین کو تبدیل کرنا ہے, یہ کوئی دین نہیں ہے, یہ ماتم, یہ زنجیروں کا ماتم, یہ آگ کا ماتم, یہ سروں پہ مٹی ڈالنا, یہ مرثیہ, یہ نہ ہوا اسلام کے خلاف ہے. کسی دھوکے میں نہ ہو, اسلام نے تو شہادتوں کی یادگار منانا ہی منع ہے. یہ یادگاریں اسلام میں کبھی شہیدوں کی نہیں منائی گئیں, نہ امیر حمزہ کی, نہ 70 صحابہ جو احد کے شہید تھے, نہ 70 قراء کی, نہ رسول اللہ کی, اور نہ ہی عمر کی, نہ ہی عثمان کی, نہ ہی علی کی, صحابہ نے کسی کی شہادتوں کے یادگار نہیں بنائے. یہاں یادگار منانا تو دور کی بات ہے, یہاں تو یہ بدعات اور شرکیات کا بازار کر رہے ہیں جس کی اسلام سرے سے تعلیم ہی نہیں دیتا. اور آخری بات, ایک دو باتیں عرض کر کے بات ختم کرتا ہوں, ان کو ذہن نشین کر لیں, ان روافض کے متعلق جان لیں اس بات کو. دو باتیں چلے میں عرض کر دیتا ہوں. ایک بات امام ابو ذر رازی کی, انہوں نے صحیح معنوں میں تعارف کرا دیا ان کا. امام ابو ذر رازی نے کہا, اذا رأیت الرجل ينتقص احدا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاعلم انہ زندیق, القرآن عندنا حق والرسول عندنا حق, وانما ادى الينا القرآن وسنن اصحاب رسول اللہ, وانما ارادوا ان يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنه والجرح بهم اولى انهم زنادقه. یہ مشہور قول ان کا, اسی عقیدہ تہاویہ کی شرح میں درج ہے. ذرا دل تھام کے سنیں اور ان روافض کے نظریے سوچ کو جانیں. امام ابو ذر کہتے ہیں, اگر کسی شخص کو دیکھو کسی بھی صحابی پر تانہ زنی کرتا ہے, تنقید کرتا ہے, تو جان لو یہ زندیق ہے, جان لو یہ زندیق ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن ہماری ہاں حق ہے, اللہ کے رسول حق ہیں, اور قرآن اور رسول کی تعلیمات ہم تک ان صحابہ نے پہنچائی ہیں, اور یہ رفا و رفا ظالم ان صحابہ پر جرا کر کے, ان دین کے گواہوں پہ جرا کر کے, اس کتاب و سنت جو ان صحابہ کے ذریعے ہم تک پہنچا ہے اس کو باطل کرنا چاہتے ہیں.
حالانکہ جرح کے لائق یہی ہیں جو صحابہ پہ جرح کرتے ہیں، اللہ نے ان کو عادل کہا ہے رضی اللہ عنہم کہا ہے، جو ان پہ جرح کرتا ہے وہ خود جرح کے مستحق کے انہم زنادے کا، یہ دین دشمن لوگ ہیں اور تم ان کو محبان رسول سمجھتے ہو، عاشقان رسول سمجھتے ہو، محبان آل بیت سمجھتے ہو، ان کے رونے دیکھنے کو، اس ڈرامہ بازی کو تم غم شہادت حسین سمجھتے ہو، یہ ان صحابہ پر تبرع کر کے تمہارے دین کو باطل کرنا چاہتے ہیں۔ اور اس سے عظیم بات امام ابن تیمیہ نے دیگر علماء نے کہی کہ روافض تو یہود و نصارہ سے بدتر ہیں، وہ کیسے؟ یہودیوں سے پوچھو تمہاری امت میں سب سے افضل طبقہ کون ہے، وہ کہتے ہیں اصحاب موسیٰ۔ عیسائیوں سے پوچھو تم میں سب سے افضل طبقہ کون ہے، وہ کہتے ہیں اصحاب عیسیٰ۔ اور اگر روافض سے یہ پوچھو، یہ نہ پوچھو افضل طبقہ کون ہے، یہ پوچھو اگر یہ بتاؤ اس امت کا سب سے بدترین طبقہ کون ہے، تو یہ ظالم لوگ کہتے ہیں اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ خیر کہنا تو دور کی بات ہے، افضل کہنا تو دور کی بات ہے، وہ خیر ہی نہیں مانتے ان کو، بلکہ ان کو وہ اس امت کا سب سے بدترین طبقہ سمجھتے ہیں۔ اور تم چلے ہو ان کو بھائی بھائی بنانے، ان کو اسلام کا سرٹیفکیٹ دینے، دین دشمن یہ بھی ہیں اور دین دشمن وہ بھی ہیں جو ان کو بھائی سمجھتے ہیں، ان کو مسلمان سمجھتے ہیں، اور پھر ان کو محبت رسول اور ایمان کا سرٹیفکیٹ دینے کی کوشش کرتے ہیں، جنہوں نے ہمارے دین کو بگاڑ کے رکھ دیا ہے۔ بہت کچھ اور بھی کہنا چاہ رہا ہوں، دل بڑا دکھی ہے، یہ 10 دن جو گزرے ہیں بڑے دکھ سے گزرے ہیں، یہ تو جو کچھ میں نے کہا بڑا کنٹرول کر کے کہا، احوال ضرور کو سامنے رکھ کے کہا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ دین دشمن ہیں۔ آپ کہیں گے دین دشمنی کیوں ہے، میں عام روافض کی بات نہیں کر رہا، یہ تو جاہل ہیں، یہ تو اسی فتنے کا شکار ہیں جس فتنے کا شکار عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں عام لوگ ہوئے تھے۔ اصل جو یہ پیچھے جو اس بنیاد ہے اس گروہ کی، اس مذہب کی، وہ کیا ہے؟ میں نے عرض کر دیا تھا، عبداللہ بن سبا یہودی نے، یہودیوں کو جزیرۃ العرب سے نکالا گیا اور ان کو اسلام دشمنی تھی، اس اسلام دشمنی نکالنے کے لیے اس نے فتنہ برپا کیا تھا، اور پھر ایرانیوں نے ساتھ دیا، ایرانیوں سے ایران کی حکومت چھینی گئی تھی جو ان کی صدیوں کی حکومت تھی، وہ اسلام نے اس پر اپنا جھنڈا لہرایا۔ یہودیوں کو بھی اپنا دکھ تھا، ان ایرانیوں کو بھی اپنا دکھ تھا، یہ اور کچھ نہیں کر سکتے تھے اسلام کے سیل رواں کے سامنے، اسلام کی قوت اور طاقت کے سامنے، منافقت کا لبادہ اوڑھا انہوں نے اور پھر اسلام کی اینٹ سے اینٹ بجا کے رکھ دی ہے، دین کا انکار کر دیا۔ وہ نہ تمہارے قرآن کو مانتے ہیں، نہ تمہاری احادیث کو مانتے ہیں، نہ صحابہ کرام کو مانتے ہیں، بلکہ دین کو مسخ کر کے رکھ دیا ہے، ائمہ کو معصومین کہہ کے ان کے سر جو مرضیہ تھوپ دیتے ہیں کہ یہ انہوں نے کہا، یہ انہوں نے کہا، دین کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے۔ ان کی سازشوں کو سمجھو، ان کی دشمنیوں کو سمجھو، ان کے مکر و فریب کو سمجھو، اور اپنے آپ کو محفوظ رکھو، کتاب و سنت کے ساتھ اپنا ایمان مضبوط رکھو، صحابہ کی عظمت کو سمجھو اور اسلامی تعلیمات کو دین سمجھو۔ محبت رسول، یہ محبت آل رسول، یہ محبت اولیاء کے نام پر یہ بدعات کا، رسومات کا اجرا، یہ اس کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ یہ دیکھو یہ عقیدہ، یہ بات، یہ عمل کتاب و سنت سے ہے یا نہیں ہے، کسی کے پروپیگنڈے میں نہ آؤ۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ اقول قولی ھذا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔